قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار دو عالم کی زیارت ہوگی، اور حشر کا دل بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، حشر کا دل بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے، زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی، زلف لہرا کہ وہ جب آئیں گے، پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی، اک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی، کہیں یاسین کہیں یاسین کہیں طہٰ کہیں واشم جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے، جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے، جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے، کتنی دلکش میرے سرکار کی صورت ہوگی، جن کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے، کتنی دلکش میرے سرکار کی صورت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر